سر ادا جواب کوئی چنگی طرح دئیے کوئی باہر ٹھوکیے کسی طریقے دے نال جو گلا کر دی خاتون بول دی گئی سر میں پتا کی سوچیا سی موٹی گل گل تو میں کر دی پھر مینو بڑے تارن صاحب کا ایک گل یاد آئی سن میاں کتیاں دے پونکے کھلوتے نے دوسرا میری جہی ہے نا میرے سے الحمد للہ علی بھی شکر ہے وہ کرے جگہ ہے کہ میں بیئر کر سکنا تے میں کوئی کنفیوز یا جا کے ڈپریس نہیں ہونا لوڑ پائے گی تو اسی کہہ دیں گے خالد صاحب کچھ دھماکہ کر دے تو کر دینا میرے پتا میں دس دینا بس میں جو کہو گے غصہ ہو جائے گا حاضر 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 خالد صاحب اور میرے بھتیجے ٹھیک ٹھاک ہیں بالکل بسم اللہ نے کہنا کہ نان شکران بسم اللہ موسٹ ویلکم